सुपरस्टार मायरा खान और अदाकार फवाद खान एक मर्तबा फिर बड़ी स्क्रीन पर जलवागर होने को तैयार हैं। मद्दाहों का इंतजार हुआ है खत्म और ये फिल्म नीलोफर कब होगी रिलीज और कौन कौन से सिनेमाओं की जीनत बनेगी, क्या इसको इंटरनेशनली भी रिलीज किया जाएगा, आज के व्लॉग में आपके साथ डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार और प्रोड्यूसर सैयद नूर ने अदाकारा रेशम और फिल्म स्टार सऊद की तरफ से अपने ऊपर होने वाली तनकीद पर खामोशी तोड़ दी है और तमाम लगाए गए इल्जामात का मुंह तोड़ जवाब दिया है। उन्होंने क्या जवाब दिया है वो भी आज के व्लॉग में डिस्कस करेंगे। और अदाकारा रेशम के कैरियर को ग्रूम करने में सैयद नूर का कितना किरदार है ये भी तफसील के साथ आपको बताएंगे। जबकि मिस यूनिवर्स के मुकाबलों में मुस्लिम ममालिक से ताल्लुक रखने वाली हसीनाएं भी शिरकत करने के लिए हैं तैयार। वो कौन कौन से मुस्लिम ममालिक हैं और ये हसीनाएं जो मिस यूनिवर्स साल 2025 के मुकाबलों में हिस्सा लेने जा रही हैं, इनकी क्वालिफिकेशन क्या है, क्या क्या चीजें देखी जाती हैं जब मिस यूनिवर्स के मुकाबले में किसी भी हसीना को शिरकत करने की दावत दी जाती है, ये भी डिटेल आज के इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये सब जानने से कबल आप हमारे चैनल इनर पाकिस्तान को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद कुर्बान और आप देख रहे हैं इनर पाकिस्तान। नाजरीन, आज के व्लॉग में हम आपके साथ शोबिज नगरी से जुड़ी हुई चंद बैनुल अक़वामी और मुकामी खबरें जो है वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहले चलते हैं मिस यूनिवर्स के मुकाबलों के हवाले से। साल 21 नवंबर 2025 को थाईलैंड के शहर में मिस यूनिवर्स का मुकाबला होने जा रहा है, जिसमें ना सिर्फ यूरोपियन कंट्री से ताल्लुक रखने वाली हसीनाएं हिस्सा लेंगी बल्कि चंद मुस्लिम ममालिक से ताल्लुक रखने वाली भी खूबसूरत हसीनाएं जो हैं, दुशीज़ाएं जो हैं वो इस मुकाबले में हिस्सा ले रही हैं। सबसे पहले अगर बात करें पैलेस्टाइन की यानी कि फलस्तीन की, तो मिस यूनिवर्स पैलेस्टाइन नादीन अयूब भी पहली बार इस मुकाबले में मिस यूनिवर्स के मुकाबले में शिरकत करने के लिए जा रही हैं। नादीन अयूब का कहना है कि मैं मजलूम फलस्तीनियों की आवाज बनूंगी। उनका कहना है कि मजलूम फलस्तीनियों की नुमाइंदगी करूंगी जिन्हें कत्ले आम का निशाना बनाया जा रहा है। गजा में फलस्तीनियों से होने वाली नाइंसाफी की आवाज बनना चाहती हूँ। इसके साथ साथ नादीन अयूब ने कहा कि फलस्तीन दुनिया के हर फोरम पर नमूदार होगा, फलस्तीनी के लिए अब खामोश नहीं रहा जा सकता। ये इस मुकाबले के हवाले से अगर बात की जाए तो 21 नवंबर 2025 को थाईलैंड में होगा, जिसमें 130 हसीनाएं इस मुकाबले में हिस्सा लेंगी, जिनमें मिस यूनिवर्स पैलेस्टाइन नादीन अयूब भी शिरकत करेंगी। नादीन अयूब की अगर तालीम के हवाले से बात की जाए तो इन्होंने अदब यानी कि लिटरेचर और नफ्सियात में डिग्री हासिल कर रखी है। इसी तरह से अगर मुत्तहिदा अरब अमारात के हवाले से भी बात की जाए तो मुत्तहिदा अरब अमारात से ताल्लुक रखने वाली 26 साला मरियम मोहम्मद भी पहली बार मिस यूनिवर्स के मुकाबलों में हिस्सा लेने के लिए थाईलैंड जा रही हैं। और ये खबर जैसे ही अरब अमारात के मीडिया में फैली तो ना सिर्फ वहां पर बल्कि इंटरनेशनल मीडिया में भी जंगल में आग की तरह ये खबर फैल गई कि आया कि अमाराती हसीना जो है वो मिस यूनिवर्स के मुकाबले में हिस्सा लेगी। मरियम मोहम्मद के हवाले से अगर बात की जाए तो जिस तरह से हमने आपको बताया कि इसकी उम्र सिर्फ 26 साल है, जबकि ये फैशन की स्टूडेंट है यानी कि फैशन डिजाइनिंग की स्टूडेंट है और इसके साथ साथ मॉडलिंग के शोबे में भी काफी ज्यादा सरगर्म है। मरियम मोहम्मद की अगर मिस यूनिवर्स के मुकाबले में शिरकत के हवाले से बात की जाए तो ये ना सिर्फ मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए बल्कि पूरे अरब आलम के लिए एक अहम संगे मील की हैसियत रखता है, क्योंकि इससे पहले कभी भी किसी भी हसीना ने अरब ममालिक से ताल्लुक रखने वाली किसी भी हसीना ने आज से पहले मिस यूनिवर्स के मुकाबलों में शिरकत नहीं की थी। लेकिन अब मरियम मोहम्मद जो है उन्होंने पहली दफा मिस यूनिवर्स के मुकाबले में शिरकत करने की हामी भरी और वो इसमें शिरकत करने के लिए जा रही हैं। और ना सिर्फ मरियम मोहम्मद और नादीन अयूब होंगी बल्कि इसके साथ साथ ईरान, इराक और लुबनान से ताल्लुक रखने वाली मुस्लिम हसीनाएं जो हैं वो भी इस मुकाबले में शिरकत करेंगी। जबकि मिस यूनिवर्स की जो इंतजामिया है उनकी तरफ से भी एक स्टेटमेंट जारी की गई और कहा गया कि ये मुकाबला खवातीन को बाइख्तियार बनाने और उन्हें आलमी सतह पर अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका फराहम करने के लिए वक्फ है। इसके साथ साथ इंतजामिया की तरफ से कहा गया कि मरियम मोहम्मद की शिरकत इस लिहाज से भी अहम है कि वो एक ऐसे मुल्क की नुमाइंदगी कर रही हैं जहां खवातीन तालीम, कारोबार और दीगर शोबों में तेजी से तरक्की कर रही हैं।
تو ناظرین یہ تو ہماری تھی انٹرنیشنل خبریں، اور اب آتے ہیں اپنی پاکستان کی شوبز نگری کے حوالے سے اور سینما انڈسٹری سے جڑی سب سے بڑی خبر کے حوالے سے، جہاں پر فلم بینوں کو ایک بڑی فلم کا کافی عرصے سے انتظار تھا کہ یہ جوڑی کب سلور سکرین پر جلوہ گر ہوگی، اور یہ جوڑی تھی سپر سٹار مائرہ خان اور سپر ہیرو اداکار فواد خان کے حوالے سے، جن کی فلم نیلوفر کافی عرصے سے پینڈنگ تھی، اور فلم بینوں کو جو سینما سکرین کے مداح تھے ان کو انتظار تھا کہ یہ سپر جوڑی کب سلور سکرین کی زینت بنے گی۔ لیکن اب انتظار کی گھڑیاں ہو گئی ہیں ختم، اور مائرہ خان اور فواد خان بڑی سکرین پر جلوہ گر ہونے کے لیے ہیں تیار۔ 28 نومبر کو اداکارہ مائرہ خان اور فواد خان کی فلم نیلوفر بین الاقوامی سطح پر یعنی کہ انٹرنیشنلی ریلیز ہونے جا رہی ہے۔ اس فلم کی سب سے پہلے اگر کاسٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو پاکستان شوبز نگری کے بڑے بڑے نام جو ہیں وہ اس فلم میں جلوہ گر ہوں گے۔ سب سے پہلے بات کریں تو ہیروئن کا جو کردار نبھائیں گی وہ ہیں اداکارہ مائرہ خان، جبکہ ان کے مد مقابل مرکزی کردار میں اداکار فواد خان جو ہے وہ جلوہ گر ہوں گے، جو اس فلم میں ایک پروفیسر کا کردار نبھاتے نظر آئیں گے۔ جبکہ دیگر کاسٹ میں اداکار گوہر رشید، عتیقہ اوڑو، بیروز سبزواری، مدیحہ امام، نوید شہزاد اور سمیہ ممتاز، فیصل قریشی سمیت دیگر بڑے بڑے نام شوبز نگری کے اس فلم میں جلوہ گر ہوں گے۔ جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اگر نیلوفر فلم کے حوالے سے بات کی جائے تو نیلوفر فلم اس لحاظ سے بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ اس کو بین الاقوامی سطح پر ریلیز کیا جائے گا، جس سے نہ صرف اس کے معیار کو دیکھتے ہوئے یہ بھی فلمی ناقدین کی طرف سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ نہ صرف اس کو پاکستانی سینما گھروں میں پذیرائی ملے گی بلکہ انٹرنیشنلی بھی پاکستانی سینما انڈسٹری کو خاصی پذیرائی ملے گی، اور خاصا باکس آفس پر یہ فلم بزنس کرنے میں کامیاب ہوگی۔ بہت سے فلم بینوں کو انتظار تھا کہ ہم سفر ڈرامہ کی یہ جوڑی دوبارہ کب اکٹھے جلوہ گر ہوگی، تو اب ان کے انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں، اور 28 نومبر سال 2025 کو مداح اپنے پسندیدہ جوڑی کو بڑی سکرین یعنی کہ سلور سکرین سینما سکرین پر دیکھ سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کے ولاگ کی تیسری بڑی خبر جو ہے اس کا تعلق ہے فلم ہدایت کار پروڈیوسر سید نور صاحب سے ریلیٹڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ اداکار سعود سے اور اداکارہ ریشم سے۔ اداکارہ ریشم، اداکار سعود اور فلم ہدایت کار سید نور کی کنٹروورسی کافی عرصے سے چل رہی تھی، اور سعود اور اسپیشلی اداکارہ ریشم کی طرف سے سینئر ہدایت کار پر کافی زیادہ تنقید کی گئی سید نور پر، اور طرح طرح کے الزامات بھی لگائے گئے۔ لیکن اب ریسنٹلی سید نور صاحب جو بہت ہی دھیمے لہجے کے مالک انسان ہیں، بہت خوبصورت شخصیت کے مالک ہیں، انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ میں شرکت کی، اور اس میں انہوں نے تمام الزامات جو ان پر لگائے گئے تھے ان پر خاموشی توڑتے ہوئے ایک ایک کر کے جواب دیا۔ سب سے پہلے ان سے سوال کیا گیا اداکارہ ریشم کی طرف سے لگائے گئے الزامات کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ اداکارہ ریشم کے کیریئر کی ابتدائی جو 5 فلمیں تھی جن میں دوپٹہ جل رہا ہے، گھونگھٹ اور جیوا جیسی سپر ہٹ فلمیں تھی، وہ ان میں نے ہی اداکارہ ریشم کو بریک دیا تھا، اور یہ فلمیں اداکارہ ریشم کے کیریئر کی سپر ہٹ فلمیں تھی۔ لیکن جب ان فلموں کے بعد ہر فلم میں اداکارہ ریشم کو میں کردار نہیں دے سکتا تھا، کیونکہ ہر کردار کی ایک مختلف ویریشن ہوتی ہے، فلم کی مختلف ڈیمانڈ ہوتی ہے، تو اس لیے مجھے دیگر فنکاروں کو بھی کاسٹ کرنا ہوتا تھا جو ان فلموں کے کردار کے مطابق ہوتے تھے۔ تو اس لیے میں نے ریشم کو فلموں میں کاسٹ کرنا بند کر دیا، جس کی وجہ سے انہوں نے شاید مجھ پر اس طرح کے الزامات لگانے شروع کر دیے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ریشم اتنی بڑی اداکارہ تھی اور بہت بڑی سپر سٹار تھی تو ان فلموں کو اگر ان کے کیریئر سے نکال دیا جائے تو ریشم کے کیریئر میں شاید کوئی بھی مزید ہٹ فلم نہیں بچتی، اور انہوں نے کہا کہ اگر ان کے کیریئر کو میں نے خراب کیا ہے ریشم کے کیریئر کو، تو پھر مجھے چھوڑ کر جانے کے بعد انہوں نے کون سی بڑی ہٹ فلمیں دی ہیں، ان کے کیریئر میں کوئی ہٹ فلم نہیں ہے۔ اسی طرح سے جبکہ سعود کے حوالے سے بات کی گئی کہ سعود قاسمی نے اداکار نے ان پر الزامات لگائے ہیں کہ فلم انڈسٹری کی بربادی میں سید نور کا بڑا کردار ہے، تو سید نور نے اپنے مخصوص انداز میں مسکراتے ہوئے انتہائی دھیمے لہجے میں اور جواب دیتے ہوئے کہا کہ سعود کی بات کا شاید یہ مطلب نہیں تھا، وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے، جہاں تک مجھے سمجھ آتی ہے کہ سعود نے کہا ہے کہ سید نور اور اداکار شان کے چھوڑ جانے کے بعد فلم انڈسٹری بربادی کی طرف گامزن ہوئی۔ اگر ہم کام کرتے رہتے، میں اور شان کام کرتے رہتے، تو شاید فلم انڈسٹری بحال رہتی اور سینما انڈسٹری کو نئی نئی فلمیں ملتی رہتی۔ سید نور نے یہ بھی کہا کہ سعود قاسمی اور اداکارہ ریشم دونوں ہی میرے بچوں کی طرح ہیں، اور میں
ان سے محبت کرتا ہوں اور میں ان کی تنقید کو بالکل بھی سیریس نہیں لیتا. ان کی باتوں کا شاید یہ مطلب نہیں تھا جو نکال لیا گیا ہے. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ جس میں سید نور نے اپنے اوپر ہونے والی جو تنقید تھی اس کا اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انتہائی خوبصورت اور دھیمے لہجے میں جواب دیا ہے اور دونوں فنکاروں کو اپنے بچے قرار دیا اور کہا کہ ان کی تنقید کا یہ مقصد نہیں تھا جو مطلب نکال کر سوشل میڈیا پر پیش کیا گیا ہے. ناظرین امید ہے ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے محمد قربان کو اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نے کے پاس.